अस्सलाम वालेकुम, हेलो एवरीवन। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो जी आज का जो चैप्टर है वो ले कंडीशन दो दे पासमा के बारे में है, यानी वो कौन सी कंडीशंस हैं जिनके बिना पर आप गाड़ी को ओवरटेक करते हैं। तो इस चैप्टर में हम दे पासमा के बारे में पढ़ेंगे। तो जो कॉम्पिटेंस है वो है ख्वाजे दे पासे एथ दे पासे, यानी कि ये सब इसी में आ जाता है कि किस तरह से ओवरटेक करना है। तो अगर आप इस पिक्चर को देखें, इसमें एक साइकिलिस्ट है और जो नीचे लाइंस बनी हुई है वो डिसकंटिन्यू है। तो क्वेश्चन है la signalisation autorise le dépassement de deux roues। जो साइन बना हुआ है वो इजाजत दे रहा है कि दो टायर्स वाला टू व्हीलर जो है उसको मैं दे पास कर सकता हूँ, यानी कि ओवरटेक कर सकता हूँ। तो इसकी ऑप्शन वी होगी ए। इसी तरह है यू दे पास, क्या मैं इसको क्रॉस कर सकता हूँ? तो जी वी इसका आंसर होगा, इसलिए क्योंकि लाइन डिसकंटिन्यू है और आप इस वक्त इसको क्रॉस कर सकते हैं। बस आपने इसमें यह ख्याल रखना है कि सामने से उस वक्त गाड़ी ना आ रही हो जिस वक्त आपने ओवरटेक करना है, क्योंकि जब आपने ओवरटेक करना है तो उस दौरान आपने खुद में और जो टू व्हीलर होता है उसमें एक खास डिस्टेंस होता है वो रखना होता है। तो इसी तरह अगर देखा जाए ये है रैग्ल जेनेरल, यानी कि जनरल रूल जो हैं। तो अभी आप इस पिक्चर को भी मद्देनजर रखें तो इसमें कहा जा रहा है कि आधे पासमा सूफे पाख लगोश, यानी कि जो ओवरटेकिंग है वो लेफ्ट से होती है। आप कभी भी ओवरटेकिंग जो है अपने राइट से नहीं करेंगे, क्योंकि जब भी आपने करनी है, किसी गाड़ी को क्रॉस करना है, आप हमेशा लेफ्ट लेन में जाएंगे, उसके बाद क्रॉस करके राइट लेन में आ जाएंगे। तो आगे है सा दे पासे ला लिमिटेशन de vitesse। इसका मतलब ये है कि स्पीड लिमिट को एक्सीड किए बगैर आपने गाड़ी को क्रॉस करना है, यानी कि उसमें यह है कि सर्टेनली जो राइट साइड पे गाड़ी जा रही होगी तो वो अपने फुल, यानी कि फर्ज करें कि अगर कहीं स्पीड 130 है तो वो 130 पे नहीं जा रही होगी क्योंकि वो राइट साइड पर है। तो उसमें यह है कि आपने जब लेफ्ट से क्रॉस करना है तो आप 130 तक उसको क्रॉस कर सकते हैं, तो उसमें ज़रूरत नहीं पड़ेगी कि आप 130 से ऊपर जाएं। जी तो अगर रिस्क को देखा जाए ये है प्रोवोके उन कोलिजन होने का जो कॉज है वो प्रोवोक कर सकता है फ्रंटल, यानी कि फ्रंटल कोलिजन को आधे पासा सा रेस्पेक्टे toutes les conditions, यानी कि अगर आप किसी गाड़ी को क्रॉस करेंगे बगैर उसके जो कंडीशंस होती हैं उसको रिस्पेक्ट किए बगैर, एक खतरा हो सकता है कि फ्रंटल कोलिजन हो। अब अगर देखा जाए ये है कंडीशन pour dépasser, यानी कि जो कंडीशंस हैं ओवरटेक करने की। तो फर्स्ट कंडीशन है ला सिग्नलिज़ेशन ऑटोरिज़ ले dépassement, यानी कि जो भी वहां पे साइंस वगैरह हो वो आपको ऑथराइज कर रहे हो कि आप इस वक्त क्रॉस कर सकते हैं, यानी कि ऐसा नहीं हो कि रोड के बीच में कंटिन्यू लाइन हो तो वहां पे आप क्रॉस कर रहे हो। अब अगर सेकंड देखा जाए ये है ये उन बोन विजिबिलिटी, यानी कि मुझे एक बहुत अच्छी विजिबिलिटी हो, यानी कि सब जो है वो क्लियर नजर आ रहा हो। यून दे पास पा en présence d'un virage, यानी कि मैं विगाज की सूरत में जो कि मोड़ होते हैं उस सूरत में क्रॉस नहीं करूंगा। और dans sommet de côte, यानी कि वो जो हिल होती है टॉप हिल, उस सूरत में भी आप इसको क्रॉस नहीं करेंगे। si un véhicule masque la visibilité, और इसी तरह अगर गाड़ी जो है उसके सामने विजिबिलिटी नहीं है, वो नजर नहीं आ रहा कुछ, तो भी आप उस सूरत में क्रॉस नहीं करेंगे। तो थर्ड देखा जाए ये je ne suis pas sur le point d'être dépassé, यानी कि आप उस पॉइंट पे नहीं हैं कि जहां पे क्रॉस किया जाए। और इसी तरह है युपु मुगाबात sans रिस्क, यानी कि अगर आप क्रॉस ना कर सकें तो आप इस कंडीशन में हो कि बगैर रिस्क के आप फिर साइड पर हो जाएं। तो je n'aborde pas une intersection, आप ऐसी जगह पे ना हो जहां पे इंटरसेक्शन आ रहा हो। और je dois céder le passage, और या फिर ऐसी जगह जहां पे आपको मस्ट आपने किसी को जगह देनी हो, तो ऐसी जगहों पे आपने ओवरटेक नहीं करना। लास्ट है je ne risque pas de gêner un autre usager, यानी कि आप ये रिस्क नहीं लेंगे कि दूसरे यूजर को आप किसी प्रॉब्लम में डालें। व्हीकल की दे पास, यानी कि जो ऑलरेडी गाड़ी क्रॉस कर रही हो, जैसा कि वो हो गई एस्पास इंसुफिसिएंट, जो स्पेस है वो इनसफिशिएंट हो। पोक्स होगा बात, यानी कि आपको वापस अपनी जगह पे लाने के लिए entre दो व्हीकल, दो गाड़ियों के बीच में। तो पिएटों की traverse, और जहाँ पे पिएटों जो है पेडेस्ट्रियंस वो रोड को क्रॉस कर रहे हों। तो ये वो सारी कंडीशंस हैं जिनको आपने मद्देनजर रखना है। इन सब सूरतों में आपने ओवरटेक नहीं करना। तो इसी तरह अगर देखा जाए ये है युतियां कौन tous éléments avant de décider de dépasser, यानी ओवरटेक करने का जब आप फैसला करेंगे तो उस वक्त आपने इन तमाम कंडीशंस को अपने मद्देनजर रखना है। और अगर आप ये पढ़ें ये है si le véhicule doit rouler à 70 किलोमीटर पर heure, यानी कि जो सामने वाली गाड़ी है वो 70 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से सफर कर रही है। roulant à 90 किलोमीटर पर heure, और इसी तरह 90 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से सफर करते
کے وقت il faut un espace libre vers l'avant de moi 500 mètres یعنی کہ کم از کم 500 میٹر آگے کی جگہ جو ہے وہ خالی ہونی چاہیے۔ اسی طرح اگر آپ یہ دیکھیں یہ ہے لپانو جو کہ سائنس ہوتے ہیں، جیسا کہ لکھا ہوا ہے جن دے پاس پا یعنی کہ میں اس کو کراس نہیں کروں گا sauf les véhicules à deux roues sans sidecar۔ جیسا کہ اگر آپ اس پکچر میں دیکھیں تو یہاں پہ جو بورڈ لگا ہوا ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ آپ یہاں پر کسی بھی گاڑی کو اوورٹیک نہیں کر سکتے۔ اگر آپ درمیان کی لائن کو دیکھیں جو کہ روڈ پہ لگی ہوئی ہے تو وہ کنٹینیو لائن ہے، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا ہوا ہے کہ آپ سمجھے کہ یہ ایک دیوار کھڑی ہے تو آپ اس دیوار کو اس لائن کو کراس نہیں کر سکتے، یعنی کہ آپ صرف دو رو کو کراس کر سکتے ہیں اور وہ بھی اس کو جس کے پیچھے کوئی پانیے نہ لگا ہو جس میں سامان رکھتے ہیں۔ جو دو رو ہے وہ ٹو ویلڈ ہے جیسے کہ سائیکل ہو گئی تو اس کو آپ کراس کر سکتے ہیں۔ اسی طرح اگر آپ نیچے دیکھیں جو سائن بنا ہوا ہے اس میں بتایا گیا ہے کہ جو کیمیو ہے وہ گاڑی کو اوورٹیک نہیں کر سکتا۔ Les véhicules de transport de marchandises de plus de 3.5 ٹن ne peuvent pas dépasser یعنی کہ 3.5 ٹن کا جو کیمیو ہے وہ گاڑی کو اوورٹیک نہیں کرے گا۔ اب اگر یہ والا ٹرین والا سائن دیکھیں تو یہ ہے جن دے پاس پا میں کراس نہیں کروں گا، اوورٹیک نہیں کروں گا à l'approche d'un passage à niveau sans barrière یعنی کہ بغیر بیریئر کے لیول کراسنگ ہوگی وہاں پہ بھی آپ گاڑیوں کو اوورٹیک نہیں کریں گے۔ اسی طرح اگر آپ یہ تینوں سائنس دیکھیں تو یہ سائنس جو ہیں یہ سیدلو پاساج کے ہیں جہاں پہ آپ نے یا تو رکنا ہے، آگے رائٹ لیفٹ سے آنے والی گاڑیوں کو جگہ دینی ہے یا صرف رائٹ والی کو جگہ دینی ہے۔ یہاں پہ ہے جن دے پاس پا à l'approche d'un intersection où je dois céder le passage یعنی کہ میں یہاں پر اوورٹیک نہیں کروں گا انٹرسیکشن کے قریب یا وہاں پہ جہاں پہ مجھے دوسری گاڑیوں کو سیدلو پاساج دینا ہے یعنی کہ گیو وے کرنا ہے، دوسروں کو جگہ دینی ہے۔ اب دیکھیں یہ ہے ایکسیپشن یعنی کہ ایکسیپشنل ہے جو پودے پاسے دو رو autour d'une priorité à droite یعنی کہ آپ یہاں پہ دے پاسے کر سکتے ہیں، اوورٹیک کر سکتے ہیں دو رو ٹو ویلر کو autour d'une priorité à droite یعنی کہ جو رائٹ سائڈ کا سیدلو پاساج ہوتا ہے جہاں پہ آپ نے رائٹ کو جگہ دینی ہوتی ہے، اگر وہاں سے کوئی گاڑی نہیں آ رہی اور سائیکلسٹ جو ہے وہ جا رہا ہے آپ کے پاس سے تو پھر آپ اس کو اوورٹیک کر سکتے ہیں۔ اب اگر دیکھا جائے یہ ہے لے مارکاج یعنی کہ روڈ کے اوپر جو روڈ کے سائنس ہوتے ہیں اس کو ہم دیکھیں گے جو کہ ڈیپینڈ کرتا ہے روڈ کی لائنز کے اوپر۔ جو فرسٹ ہے اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ٹریکٹر ہے اور ساتھ میں جو لائن ہے وہ کنٹینیو لائن ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ یہاں پہ آپ اس کو کراس نہیں کر سکتے۔ Je ne la franchis pas میں اس کو کراس نہیں کر سکتا sauf en cas de force majeure obstacle fixe صرف اس صورت میں جب کوئی فکسڈ obstacle ہو، مثال کے طور پہ اگر کوئی پتھر پڑا ہو تو آپ ظاہر ہے بالکل سیدھا نہیں جا سکتے تو اس صورت میں آپ کو وہاں سے فرانچی کرنا ہوگا یعنی کہ اس کو آپ کو اسے اوورٹیک کرنا ہوگا۔ Je ne la chevauche pas sauf pour dépasser un cycliste si la visibilité est suffisante اسی طرح کہا جا رہا ہے کہ آپ کراس نہیں کر سکتے لیکن صرف اس سائیکلسٹ کو، اور وہ بھی اس صورت میں اگر آپ کے سامنے ویزیبلٹی جو ہے وہ کلیئر ہو، سفیشینٹ ہو۔ اب اگر اس پکچر کو دیکھیں یہ لین مکس اس کو بولتے ہیں یعنی کہ ایک کنٹینیو لائن ہے ایک ڈسکنٹینیو لائن ہے۔ Je la franchis uniquement c'est la ligne discontinue et de mon côté یعنی کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ میں صرف اس صورت میں اس لائن کو کراس کر سکتا ہوں جب جو لائن ڈسکنٹینیو ہے وہ میری سائڈ پر ہوگی۔ جیسا کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا ہوا ہے کہ جو بالکل اسٹریٹ لائن ہے اس کو آپ نے ایز اے وال لینا ہے، اس کو آپ کراس نہیں کر سکتے، لیکن جہاں پہ ڈسکنٹینیو لائن ہے اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اگر آپ کو جگہ ملے سامنے کلیئر ہو تو پھر آپ وہاں سے کراس کر سکتے ہیں یعنی کہ اوورٹیک کر سکتے ہیں۔ جی تو اگر اس کو دیکھا جائے اس کو بولتے ہیں فلیش دو گاباتما یعنی کہ یہ آپ کو ایروز جو ہیں آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ نے اندر کی سائڈ پر ہونا ہے، آپ نے اس کی یہ نشانی رکھنی ہے جیسا کہ آپ پکچر میں دیکھ رہے ہیں۔ تو اس کا ہے habituellement au nombre de 3 habitually یہ جو ایروز ہوتے ہیں یہ 3 ہوتے ہیں۔ si elles sont dans mon sens یعنی کہ اگر یہ میری سائڈ پر ہو، میری طرف ہو، سرکولیشن یعنی کہ جہاں ٹریفک جا رہی ہے، آپ اگر رائٹ لین میں ہیں اور یہاں پہ ایروز جو ہیں آپ کی سائڈ پہ آپ کو کہہ رہے ہیں رائٹ کی طرف کو اشارہ کر رہے ہیں، je me rabats à droite تو میں رائٹ سائڈ کو ہو جاؤں گا۔ je n'entends pas un dépassement یعنی کہ یہاں پہ میں اوورٹیک نہیں کروں گا، یعنی کہ اب آپ اس پکچر کو دیکھیں تو اس پہ آپ نے یہی سمجھنا ہے کہ جب ایروز آپ کو کہہ رہے ہیں کہ آپ رائٹ پہ ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ
یہ ہے کہ یہ اب ایک ایسی جگہ آ رہی ہے جہاں پہ آپ اوورٹیک نہیں کر سکتے کیونکہ سامنے کوئی نہ کوئی ہرڈل ہوگی۔ اب اگر آپ دیکھیں اس کو بولتے ہیں لین دو دیسوازیوں، یعنی کہ یہ ڈیٹرنس لائن ہوتی ہے۔ اب کہا جا رہا ہے کہ یو دے پاس uniquement، یعنی کہ میں صرف اس صورت میں اوورٹیک کروں گا لے ویکل سرکولا لانتما، جو گاڑیاں ہیں وہ سلو چل رہی ہوں، سی لا ویزیبلٹی اے بون، اور جو ویزیبلٹی ہے وہ بالکل ٹھیک ہو۔ تو یہ جو لائنز بنی ہوئی ہے روڈ کے اوپر، ان کو آپ نے اچھی طرح سے سمجھنا ہے کیونکہ اس کے مطابق ہی ڈرائیو کرنی ہوتی ہے۔ اسی طرح آپ دیکھیں جو نوٹ ہے وہ ہے سی یوت خط ان کارواں، یعنی کہ اگر آپ نے اپنی گاڑی کے پیچھے کوئی کارواں جو ہے وہ ٹو کیا ہوا ہے، ایک جو سرکل دنزن وا پو ویکولوں، اور آپ اس لین میں گاڑی چلا رہے ہیں جہاں پہ سلو گاڑیاں چلائی جاتی ہیں، جیسا کہ ہیوی گاڑیاں جو ہوتی ہیں وہ سلو لین میں ہوتی ہیں۔ لا سینالیزاسیون دو وا پو ویکولوں n'interdit pas le dépassement، اور جو سائن ہوتا ہے سلو گاڑیوں کے لیے وہ interdit نہیں ہوتا کراس کرنے کو، یعنی کہ اس میں ایسا نہیں ہے کہ آپ اس کو کراس نہ کر سکیں۔ اچھا جی، اگر دیکھا جائے کہ سیدھ کاخ جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، یہ ہے موٹو پوسیدا ان troisième roue permettant، یعنی کہ یہ موٹر سائیکل ہوتا ہے تھرڈ ویل کے ساتھ جو کہ الاؤ کرتا ہے جوتے پانیے کے، یعنی کہ آپ پیچھے پانیے جو ہے وہ لگا سکیں، ایڈ کر سکیں، جو باسکٹ ہوتی ہے۔ généralement generally destiné à transporter un ou plusieurs passagers، یعنی کہ آپ ایک یا ایک سے زیادہ پیسنجرز کو اس میں لے جا سکتے ہیں، تو اس کو سائیڈ کار جو ہے وہ بولتے ہیں، یعنی کہ سیدھ کاخ جی۔ اور میں آپ سے ایک صرف گزارش کرنا چاہتی ہوں جو کہ یہ ہے کہ میری ویڈیوز جو ہیں میرے مطابق میں اس کو ایز اے صدقہ جاریہ بنا رہی ہوں، اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو میرے ویوز ہیں وہ 20-40 اس طرح سے ہیں، اور بلکہ شاید اس سے بھی کم۔ تو یہ کوئی پیسوں کے لیے نہیں بنائی جا رہی ویڈیوز وغیرہ، تو بس آپ سے یہی گزارش کروں گی کہ اگر آپ دیکھتے ہیں جو کہ سبسکرائبرز ہیں اور وہ واقعی ان ویڈیوز کو دیکھ رہے ہیں اور اس سے فائدہ لے رہے ہیں، تو آپ سے میں صرف یہی کہنا چاہوں گی کہ ویڈیو دیکھنے کے بعد جو لائک بٹن ہے اس کو پریس کیجئے اور کمنٹ کے ذریعے اپنا فیڈ بیک دیجئے، کیونکہ آپ کا ایک کمنٹ جس میں آپ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ ویڈیوز سے آپ کو فائدہ ہو رہا ہے، اس سے مجھے انکریجمنٹ ملتی ہے، کیونکہ میں یہ دیکھتی ہوں کہ کسی ایک کا بھی فائدہ ہو تو بہت بڑی بات ہے۔ باقی جی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ، بائے۔